بس اللہ کو یہی منظور تھا منشی جی، انسان کیا کر سکتا ہے۔ اور ہاں، مجنو کے گھر والوں کو اگر کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو آپ ان کی ضرورت پوری کر دیجئے گا۔ مجنو بہت اچھی طریقے سے ہماری خدمت کر رہا ہے۔ مجنو تو پاگل ہے مالک، آپ کا حکم ہو تو دوسرا نوکر خدمت کے لیے بھیجوں۔ مجنو پاگل نہیں، بس تھوڑا سا سادہ ہے بیچارہ، اور اگر مجھے ضرورت محسوس ہوئی تو میں آپ کو کہہ دوں گا۔ اب میں فون رکھتا ہوں منشی جی، گاؤں والوں سے بولیے گا کہ میرے حق میں دعا کریں۔ اللہ حافظ۔ ڈاکٹر صاحب نے چائے نہیں پی مالک؟ مالک کیا کہا ڈاکٹر صاحب نے؟ ڈاکٹر نے کہا ہے مجنو، میری بیماری لاسٹ اسٹیج پہ ہے اور میں 6 ماہ میں مر جاؤں گا۔ آپ مر جاؤ گے مالک؟ ہاں مالک، آپ مر کر کہاں جاؤ گے؟ اللہ تعالی کے پاس۔ وہاں آپ کتنے دن رہو گے مالک؟ ہمیشہ، ہمیشہ کے لیے مجنو۔ وہاں آپ ہمیشہ کے لیے رہیں گے مالک؟ ہاں مالک، آپ کی عمر کتنی ہے؟ 35 سال۔ مطلب آپ یہاں اس دنیا میں تھوڑے سال کے لیے آئے تھے اور اتنا بڑا گھر بنوایا، گاڑیاں، کاروبار کیے، زمینیں خریدی، اور آپ ہمیشہ کے لیے اللہ پاک کی طرف جا رہے ہیں مالک؟ یہ سب چیزیں یہی رہ جائیں گی مجھے۔ اچھا، پھر آپ نے اللہ پاک کے پاس اپنے لیے کیا انتظام کیا ہے مالک؟ کیا مطلب؟ کیا پوچھنا چاہتی ہو مجھے؟ آپ جب یہاں تھوڑے وقت کے لیے آئے اور اتنا کچھ بنایا اور اب آپ ہمیشہ کے لیے اللہ پاک کی طرف جا رہے ہیں، تو وہاں تو اس سے بھی بڑا گھر بنوایا ہوگا مالک، بڑی گاڑیاں، کاروبار، زمین بھی خرید کی ہوگی، ایسا ہی ہوگا نا مالک؟ نہیں نہیں مجنو، میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، کچھ بھی نہیں۔ تمہیں یاد ہے، تمہاری بے وقوفی اور سادگی کو دیکھ کر میں نے تمہیں ایک میڈل دیا تھا اور کہا تھا کہ آج سے تم اس سارے گاؤں کے سادے لوگوں کے سردار ہو، یاد ہے نا تمہیں؟ جی مالک، مجھے یاد ہے، آپ نے جب مجھے وہ میڈل دیا تھا تو میں نے گاؤں کے ایک ایک آدمی کو جا کے دکھایا تھا اور ان کو کہا تھا کہ مالک نے مجھے یہ انعام دیا ہے، آج کے بعد گاؤں کے تمام سادہ لوگوں کا میں سردار ہوں۔ مالک، وہ میڈل آج بھی میرے پاس ہے، میں نے اسے بہت سنبھال کے رکھا ہے مالک، آپ کو دکھاؤں مالک؟ ہاں ابھی لایا مالک۔ Thank you.
ये तुमने आज तक संभाल के रखा है मजनू? जी मालिक, आपका दिया हुआ इनाम था, कैसे न संभाल के रखता मालिक। ये लो, इसे वापस रख गया। क्या सोच रहे हो मजनू? मालिक, मैं आज आपकी बात सुनकर परेशान हो गया हूं। क्या आप जहां थोड़े वक्त के लिए आए, वहां इतना बड़ा घर बनवाया, गाड़ियां, पराडे, कारोबार की जमीनें खरीदी, और अब जहां हमेशा के लिए जा रहे हैं मालिक, वहां के लिए आपने कोई भी तैयारी नहीं की। मालिक, इस मेडल का हकदार मैं नहीं, इस मेडल के हकदार तो आप हैं मालिक। आप तो मुझसे भी ज्यादा सादा हैं मालिक।